ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ پیس ٹی وی اردو میں آپ تمام حضرات کا پرتپاک خیر مقدم ہے۔ میں جلال الدین قاسمی آپ سے مخاطب ہوں، اور آج اس نشست میں ہم آپ کے سامنے ایک انتہائی اہم اور دلچسپ موضوع لے کر حاضر ہوئے ہیں۔ اس موضوع کا نام ہے مسئلہ تقدیر۔ موضوع اہم اور دلچسپ ہونے کے ساتھ ساتھ تھوڑا پیچیدہ ہے، مگر اتنا بھی پیچیدہ نہیں کہ آپ موضوع کو سمجھ نہ سکیں۔ ادنا تامل اور تفکر سے اگر آپ کام لیں گے تو اس موضوع کی ہر بات آپ اچھی طریقے سے سمجھ لیں گے۔ سب سے پہلی بات اس موضوع کے تعلق سے یہ ہے کہ آیا انسان مجبور ہے یا مختار؟ تو جبریہ ایک فرقہ گزرا ہے جس کا یہ کہنا ہے کہ انسان مجبور محض ہے۔ گویا یہ فرقہ عربی کے اس شعر کا مصداق ہے کہ القاہ فی الیم مکتوفا وقال له ایاک ان تبتل بالمائی، کہ ہاتھ پیر باندھ کر کے اس کو پانی میں ڈال دیا گیا۔ ہاتھ پیر باندھ کر کے کسی شخص کو دریا میں ڈال دیا گیا، اور پھر اس سے کہا جا رہا ہے کہ خبردار خبردار، تیرے بدن کا کوئی حصہ بھیگنے نہ پائے۔ اس فرقے کے پاس اپنے موقف پر کچھ شرعی دلائل ہیں۔ اپنے موقف پر وہ پہلی دلیل سورہ بقرہ کی یہ آیت کریمہ پیش کرتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون۔ جو لوگ کفر کے موقف پر ہیں، اے ہمارے نبی آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، یہ ایمان لانے والے نہیں۔ تو جبریہ فرقے کا یہ کہنا ہے کہ جب اللہ نے اپنے نبی سے یہ کہہ دیا کہ جو لوگ کفر کے موقف پر ہیں ان کو آپ ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، وہ ایمان لانے والے نہیں ہیں، جس کا صاف مطلب یہ ہے کہ انسان مجبور محض ہے۔ وہ ایک کٹھ پتلی کی طرح ہے جس کی ڈور اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ جس طریقے سے اللہ ڈور ہلاتا ہے، انسان نما یہ کٹ پتلی اسی طریقے سے حرکت کرتی ہے۔ دوسری دلیل وہ سورہ مدثر کی ایک آیت پیش کر کے دیتے ہیں۔ اللہ نے ارشاد فرمایا کذالک یضل اللہ من یشاء ویہدی من یشاء وما یعلم جنود ربک الا ہو۔ اسی طرح اللہ جس کو چاہے گمراہ کر دے، اللہ جس کو چاہے ہدایت دے، اور تیرے رب کے لشکر اتنے ہیں کہ ان کی تعداد کا صحیح علم صرف اللہ کو ہے۔ سورہ مدثر کی آیت کریمہ بھی بتاتی ہے کہ اللہ جسے چاہے گمراہ کر دے، اللہ جسے چاہے ہدایت دے دے، تو انسان مجبور محض ہی ہوا۔ تو یہ جبری فرقے کا عقیدہ ہے کہ انسان مجبور محض ہے۔ اس کے بالمقابل ایک فرقہ ہے جس کا نام معتزلہ ہے، اس کا عقیدہ یہ ہے کہ انسان اپنے افعال میں مختار ہے، وہ جو چاہے کرے۔ ناظرین کرام، ان کے اس عقیدے سے یہ لازم آیا کہ انسان اپنے اعمال کا خود خالق ہے، جبکہ ان کا یہ عقیدہ قرآن حکیم کی ایک آیت جو سورہ صافات میں ہے اس کے بالکل خلاف ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا واللہ خلقکم وما تعملون، اللہ نے تم کو پیدا کیا ہے اور تمہارے عملوں کو بھی پیدا کیا ہے۔ یہ آیت کریمہ بتا رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی انسانوں کا خالق ہونے کے ساتھ ساتھ ان کے اعمال کا بھی خالق ہے، اور یہ فرقہ یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ بندوں کے اعمال کا خالق نہیں، بلکہ بندے خود اپنے افعال کے خالق ہیں۔ اور ان دونوں کے بین جو عقیدہ ہے اور جو معتدل تصور ہے وہ اہل سنت والجماعت کا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ انسان نہ تو مستقل مختار ہے، انسان نہ تو مستقل مختار ہے اور نہ مجبور محض ہے، بلکہ وہ من وجہن مختار ہے اور من وجہن مجبور ہے۔ جیسے کسی شخص سے آپ یہ کہیں کہ اپنا داہنا پیر اٹھا لے، وہ اپنا داہنا پیر اٹھا لے گا۔ پھر اس سے یہ کہا جائے کہ اپنا بایاں پیر بھی اٹھا لے، تو وہ اپنا بایاں پیر اٹھانے پر قادر نہیں ہوگا۔ اس مثال سے ناظرین کرام یہ بات سمجھ میں آ گئی کہ انسان نہ مکمل مختار ہے نہ مکمل مجبور ہے، مختار مستقل بھی نہیں اور مجبور محض بھی نہیں، بلکہ جبر محض
اور اختیار مطلق کے بین بین وہ من وجہ مختار ہے اور من وجہ مجبور ہے، اور یہی معتدل عقیدہ ہے، اور تقدیر کے بارے میں یہی معتدل تصور ہے۔ اہل سنت والجماعت فرقہ جبریہ کا یہ جواب دیتے ہیں کہ تم جو یہ کہتے ہو کہ انسان مجبور محض ہے، اور سورہ بقرہ کی یہ آیت کریمہ پیش کرتے ہو جس میں اللہ نے اپنے رسول سے یہ کہا کہ تم چاہے ڈراؤ یا نہ ڈراؤ، یہ ایمان لانے والے نہیں، اور سورہ مدثر کی جو یہ آیت پیش کرتے ہو اپنے موقف کی دلیل میں کہ کذالک یضل اللہ من یشاء ویہدی من یشاء، اللہ جسے چاہے گمراہ کر دے، جسے چاہے ہدایت دے دے، تو آؤ ہم بہت ساری آیتیں آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں، آپ ان آیتوں کا جواب دیں۔ اللہ نے سورہ بقرہ ہی کے اندر ارشاد فرمایا واللہ لا یہدی القوم الکافرین، اللہ انکار کرنے والے لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا، اور سورہ بقرہ ہی کے اندر ارشاد فرمایا واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اللہ ظالم لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ سورہ توبہ کے اندر اللہ نے ارشاد فرمایا واللہ لا یہدی القوم الفاسقین، اللہ برے لوگوں کو، فاسق لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ سورہ زمر میں اللہ تبارک و تعالی نے اس طرح ارشاد فرمایا ان اللہ لا یہدی من ہو کاذب کفار، بے شک اللہ اس شخص کو ہدایت نہیں دیتا جو جھوٹا ہے اور ناشکرا ہے۔ سورہ غافر کے اندر یعنی سورہ مومن کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے یہ ارشاد فرمایا ان اللہ لا یہدی من ہو مسرف کذاب، بے شک اللہ تبارک و تعالی اس شخص کو ہدایت نہیں دیتا جو اسراف کرنے والا ہے، جو زیادتی کرنے والا ہے، اور جو بہت زیادہ جھوٹا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے سورہ آراف کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے یہ فرمایا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ، اے ہمارے رسول آپ ان لوگوں کو اس آدمی کی خبر دے دیجئے جس شخص کو ہم نے اپنی آیتیں عطا کی تھیں، پس شیطان اس شخص کے پیچھے لگ گیا، کہ شیطان کے پیچھے لگ جانے کی وجہ سے آدمی گمراہ ہوا۔ انسان مجبور محض نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے سورہ زخرف کے اندر ارشاد فرمایا وَمَنْ يَعْشُ عَنْ ذِكْرِ الرَّحْمَنِ نُقَيِّزْ لَهُ شَيْطَانًا فَهُوَ لَهُ قَرِينٌ، جو رحمان کے ذکر سے اعراض کرتا ہے تو ہم اس کے اوپر ایک شیطان کو مقرر کر دیتے ہیں، وہ اس کا دوست بن جاتا ہے جو اس کی گمراہی کا سبب بنتا ہے۔ تو اگر انسان مجبور محض ہوتا تو شیطان اس کے پیچھے لگ کر کے اس کو گمراہ کیسے کرتا؟ پتہ یہ چلا کہ شیطان اس کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے، اور ان وسوسوں کے نتیجے پر آدمی غلط کاموں کا ارتکاب کرتا ہے، جس کی وجہ سے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک معتوب ہوتا ہے۔ اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر انسان کو مجبور محض مان لیا جائے اور یہ سمجھ لیا جائے کہ ہر چیز مکتوب اور مقدر ہے، ہر چیز لکھی ہوئی ہے، ہر چیز پہلے سے تقدیر میں لکھ دی گئی ہے، تو اذا کان کل شیء مکتوبا و مقدرا فلماذا الحساب، اگر ہر چیز پہلے سے لکھی ہوئی ہے اور ہر چیز پہلے سے مقدر ہے، انسان مجبور محض ہے، تو فلماذا الحساب، تو حساب کس لیے؟ اور رومی نے جبریہ فرقے کا ایک بہت بہترین جواب دیا ہے کہ ایک انسان جب ایک کتے کو پتھر مارتا ہے تو چوٹ پہنچانے والی چیز پتھر ہوئی، اب پتھر چوٹ پہنچا کر کے اس کتے کو ایک طرف لڑھک کر کے ٹھہر جاتا ہے، لیکن کتا یہ جانور چوٹ پہنچانے والی چیز یعنی پتھر کی طرف نہیں دوڑتا بلکہ مارنے والے کی طرف دوڑتا ہے۔ ایک کتے کو بھی معلوم ہے کہ مختار کون ہے اور مجبور کون ہے، اسے معلوم ہے کہ جس نے مجھے مارا ہے انسان نے وہ مختار ہے، اور یہ پتھر اس کے ذریعے پھینکا گیا ہے، یہ مجبور ہے۔ تو ایک کتے کو بھی یہ علم ہے کہ انسان مختار ہے اور پتھر مجبور ہے، لیکن یہ بات ذہن نشین رکھی جائے کہ انسان مستقل مختار نہیں اور انسان مستقل مجبور نہیں، بلکہ اختیار مطلق اور جبر محض کے درمیان ایک برزخ ہے، اور یہی معتدل راستہ ہے۔ یہ پہلی بات ذہن نشین کرنے کے قابل ہے۔ دوسری بات یہ جان لیں کہ کسب کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے سورہ بقرہ کے اندر ارشاد فرمایا لہا ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت، جو آدمی جو نفس اچھا عمل کرے تو اس اچھے عمل کا فائدہ اسی کو ملنے والا ہے، اور جو نفس جو انسان برا عمل کرے تو اس کے برے عمل
का बदला उसी को मिलने वाला है। यहां जो लफ्ज कस्ब इस्तेमाल किया गया है, आखिर इस कस्ब का क्या मतलब है कि इंसान कस्ब करता है। कस्ब के मफहूम को जानने के लिए बहुत सारे लोगों ने कोशिश की और अक्सरियत गलत रास्ते पर चली गई। आइए कस्ब का हकीकी मफहूम जान लेते हैं, उसको एक मिसाल से समझें कि कस्ब क्या है। नाज़रीन किराम, यहाँ वक्त हो गया एक छोटे से ब्रेक का, हम इंशाअल्लाह जल्द ही आपकी खिदमत में इस उन्वान के साथ हाजिर होते हैं। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। दूसरी बात ये जान लें कि कस्ब क्या है। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह बकरा के अंदर इरशाद फरमाया, लहा मा कसबत व अलैहा मक्तसबत। जो आदमी, जो नफ्स अच्छा अमल करे तो इस अच्छे अमल का फ़ायदा उसी को मिलने वाला है, और जो नफ्स, जो इंसान बुरा अमल करे तो उसके बुरे अमल का बदला उसी को मिलने वाला है। यहाँ जो लफ्ज़ कस्ब इस्तेमाल किया गया है, आखिर इस कस्ब का क्या मतलब है कि इंसान कस्ब करता है। कस्ब के मफहूम को जानने के लिए बहुत सारे लोगों ने कोशिश की और अक्सरियत गलत रास्ते पर चली गई। आइए कस्ब का हकीकी मफहूम जान लेते हैं, उसको एक मिसाल से समझें कि कस्ब क्या है। मसलन सूरज के अंदर जो रोशनी है वो मुस्तकिल बिज़ात है, वो उसकी खुद की रोशनी है, और चांद के अंदर जो रोशनी है वो उसी सूरज से मुस्तार है। नाज़रीन किराम, गौर फरमाएं कि चांद के अंदर जो रोशनी आई है दर हकीकत वो सूरज ही की रोशनी है, मगर अगर गौर की निगाह डाली जाए तो पता ये चलेगा कि जगह, मकाम और महल बदल जाने की वजह से रोशनी का मिजाज भी बदल गया और साथ साथ उसका नाम भी बदल गया। नाम किस तरह बदला? सूरज के अंदर जो रोशनी मौजूद है उसको ज़ौ कहा जाता है या ज़िया कहा जाता है, लेकिन चांद के अंदर जो रोशनी है उसको नूर कहा जाता है। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह यूनुस के अंदर इरशाद फरमाया, हुवल्लज़ी जअलश्शम्स ज़ियाअन वल्क़मर नूरन। वही ज़ात है जिसने सूरज को ज़िया बनाया और चांद को नूर बनाया। यह आयत करीमा बता रही है कि सूरज की रोशनी का नाम ज़ौ है और चांद की रोशनी का नाम नूर है। तो देखिए, रोशनी चांद के अंदर वही है जो सूरज के अंदर थी, लेकिन महल और मकाम बदल जाने की वजह से नाम उसका बदल गया। और दूसरी तब्दीली ये हुई कि सूरज के अंदर जो रोशनी है उसको धूप कहा जाता है और चांद के अंदर जो रोशनी है उसको चांदनी कहा जाता है। सूरज की रोशनी गर्म होती है, उसके अंदर हरारत होती है, मगर चांद के अंदर जो रोशनी होती है वो हल्की होती है और ठंडी होती है। इसी तरीके से कस्ब बंदे का इख्तियारे मुस्तकिल और जबरे महज के बैन बैन अमल का नाम है। तीसरी बात ये जहन नशीन करने के लायक है कि अल्लाह तबारक व ताला ने एक अमानत पेश करनी चाहिए, जिसका तस्करा सूरह अहज़ाब के अंदर किया गया है। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, इन्ना अरज़नल अमानत अलस समावाति वल अर्दि वल जिबाली फअबैना अन यहमिलनहा वअशफक़ना मिनहा वहमलहा इंसान इन्नहू काना ज़लूमन जहूला। अल्लाह फरमाता है, हमने अमानत को आसमानों पर, जमीनों पर, पहाड़ों पर पेश किया, लेकिन उन्होंने इस अमानत को उठाने से इनकार कर दिया और उससे डर गए, लेकिन इंसान ने उस अमानत को उठा लिया, वो बड़ा ही जालिम और जाहिल है। नाज़रीन किराम, इस आयत करीमा में अमानत का क्या मतलब है जिसे अल्लाह तबारक व ताला ने आसमानों पर, जमीनों पर और पहाड़ों पर पेश किया और इन तीनों ने इस अमानत को उठाने से इनकार कर दिया? मुफस्सिरीन किराम ने अमानत की तफसीर इख्तियार से की है। अल्लाह ने यह इख्तियार आसमानों के ऊपर पेश किया, जमीनों के ऊपर पेश किया, पहाड़ों के ऊपर पेश किया, लेकिन ये इख्तियार लेने के लिए तैयार नहीं हुए, लेकिन इंसान ने इसको ले लिया, उठा लिया। इस आयत करीमा से पहली बात तो ये मालूम हुई कि इंसान मुख्तार है और इंसान ने अपनी खुशी से इस इख्तियार को कबूल किया है,
اور دوسری بات اس آیت کریمہ میں جو غور کرنے کے قابل ہے وہ یہ ہے کہ امانت ہے کیا؟ امانت کی تفسیر تو اختیار سے کی گئی ہے مگر امانت کی حقیقت کیا ہے؟ تو اس کو ایک مثال سے سمجھیں کہ اگر میں نے کسی کو 1,000 روپیہ دیا اور اس سے رسید لے لی تو یہ امانت نہیں ہوئی بلکہ اس کو ایداع کہتے ہیں، ودیعت کرنا۔ اسی طریقے سے ہم نے کسی شخص کو 1,000 روپیہ دیا اور اس کے اوپر کسی کو گواہ بنا لیا، یہ بھی امانت نہیں ہے بلکہ اسے بھی ایداع کہتے ہیں۔ لیکن اگر آپ نے وہی 1,000 روپیہ کسی کو دیا، نہ تو آپ نے رسید لی اور نہ تو آپ نے کسی کو گواہ بنایا، تو اس کو امانت کہتے ہیں۔ اور یہ امانت جو کسی کے پاس رکھی جاتی ہے، اس نیت سے رکھی جاتی ہے کہ رکھنے والے کو جب بھی ضرورت پڑے تو اپنی امانت اس شخص سے واپس لے لے جس شخص کے پاس اس نے وہ امانت رکھی ہے۔ ناظرین کرام، یہ اس موضوع کے متعلق کچھ تمہیدی کلمات تھے، کچھ تمہیدی باتیں تھیں جو آپ حضرات کے سامنے میں نے پیش کی، جو آپ کو اس موضوع کے سمجھنے میں آسانی فراہم کریں گی۔ اب آئیے اصل موضوع کی طرف آتے ہیں۔ یہ اچھی طرح جان لیں کہ ایمان بالقدر یہ ایمان کے ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے۔ آپ اس طرح بھی کہہ سکتے ہیں، الایمان بالقدر رکن من ارکان الایمان، کہ تقدیر پر ایمان لانا یہ ایمان کے ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے۔ اور دوسری بات کہ تقدیر ایک ایسا عقیدہ ہے کہ المشرکون والکفار لا ينکرون القدر، کہ کفار اور مشرکین بھی یہ مسئلے تقدیر کا انکار نہیں کرتے تھے بلکہ تقدیر کے مسئلے کو مانتے تھے، تقدیر کے اوپر وہ ایمان رکھتے تھے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر کوئی شخص تقدیر کے اوپر ایمان نہ لائے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ جواب اس کا یہ ہے کہ اگر کوئی شخص تقدیر کا انکار کر دے، تقدیر پر ایمان نہ لائے، تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ آدمی اس وقت تک ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک کہ تقدیر پر ایمان نہ لائے۔ دلیل کے طور پر میں آپ کے سامنے وہ حدیث پیش کر دوں جسے امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ کتاب القدر کے اندر لائے ہیں۔ روایت اس طرح، وعن علی جن رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا یؤمن عبد حتی یؤمن بأربعین، یشہد ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ بعثنی بالحق ویؤمن بالموت ویؤمن بالبعث بعد الموت ویؤمن بالقدر، رواہ الترمذی فی کتاب القدر۔ حضرت امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی ترمذی شریف کتاب القدر کے اندر لائے ہیں۔ راوی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد محترم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ حضرت علی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی بھی بندہ ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک کہ 4 باتوں پر ایمان نہ لائے۔ پہلی چیز ہے وہ گواہی دے، یشہد ان لا الہ الا اللہ وانی رسول اللہ، اس بات کی گواہی دے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور میں اللہ کا رسول ہوں جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حق کے ساتھ بھیجا ہے، باثنی بالحق۔ دوسری چیز ویؤمن بالموت، موت کے اوپر ایمان لائے۔ تیسری چیز ویؤمن بالبعث بعد الموت، اور مرنے کے بعد اٹھائے جانے کے اوپر یقین رکھے۔ اور چوتھی چیز جس پر ایمان لائے بغیر کوئی آدمی ایمان والا نہیں ہو سکتا وہ ہے ویؤمن بالقدر، اور وہ تقدیر کے مسئلے پر ایمان لائے۔ ترمذی شریف کتاب القدر کے اندر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی یہ روایت بتاتی ہے کہ جب تک آدمی تقدیر کے اوپر ایمان نہ لائے تب تک وہ مومن نہیں ہو سکتا، مسلم نہیں ہو سکتا۔ بعض لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ ہر چیز لکھی ہوئی ہے، ہر چیز مقسوم ہے، ہر چیز مقدر ہے، تو تدبیر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس بیٹھے رہو، ہاتھ پیر ہلانے کی ضرورت نہیں، مقدر میں جو لکھا ہے وہ مل کر رہے گا۔ اور دلیل میں وہ ابن ماجہ کتاب الزہد کی ایک روایت پیش کرتے ہیں۔ آئیے وہ روایت میں آپ کے سامنے پیش کر دوں۔ روایت اس طرح، وان ابی تمیم الجیشانی جی قال سمعت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لو انکم توکلتم علی اللہ حق توکلہ لرزقکم کما یرزق الطیر تغدو خماسا وتروح بطانا، رواہ ابن ماجہ فی کتاب الزہد۔
حضرت امام ابن ماجہ اس حدیث کو ابن ماجہ شریف کتاب الزہد کے اندر ایسے ہی لائے ہیں. حضرت ابو تمیم جیشانی کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دوسرے جانشین، دوسرے خلیفہ، مشہور صحابی حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ فرماتے سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ اگر تم اللہ پر اسی طرح توکل کرو، اللہ پر تم اسی طرح بھروسہ کرو، اللہ پر تم اسی طرح اعتماد کرو جیسا کہ اس پر توکل کرنے کا حق ہے، جیسا کہ اس پر بھروسہ کرنے کا حق ہے، تو اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ پر حقیقی توکل کر لو تو اللہ تمہیں اسی طرح روزی دے گا جیسے کہ پرندوں کو روزی دیتا ہے کہ وہ صبح اپنے گھونسلوں سے بھوکے پیٹ باہر نکلتے ہیں، خالی پیٹ باہر نکلتے ہیں اور واپس جب ہوتے ہیں تو ان کا پیٹ بھرا ہوا ہوتا ہے، خالی پیٹ نکلتے ہیں اور بھر پیٹ واپس ہوتے ہیں. تو اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں بھی روزی دے گا جیسے پرندوں کو روزی دیتا ہے. لیکن ناظرین کرام اس حدیث پاک میں غور فرمائے تو آپ کو معلوم یہ ہوگا کہ پرندے بھی تدبیر کرتے ہیں، گھونسلے میں بیٹھے نہیں رہتے. حدیث پاک میں یہ ہے کہ وہ اپنے گھونسلوں سے نکلتے ہیں، تدبیر تو کرتے ہیں، بغیر تدبیر کے ان کو بھی روزی نہیں ملتی. پتہ یہ چلا کہ جنت میں جانا اور دوزخ میں جانا یہ منوط بالعمل ہے، آدمی اپنے عمل کی وجہ سے جنت میں جاتا ہے اور آدمی اپنے عمل کی وجہ سے جہنم میں جاتا ہے. ناظرین کرام مسئلہ تقدیر پر سلسلہ کلام جاری ہے، یہ گفتگو ابھی یہیں ختم ہوتی ہے. انشاءاللہ ہم اگلے ایپیسوڈ کے اندر اسی عنوان کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مسئلہ تقدیر پر سلسلہ کلام جاری ہے. بعض لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اگر ہر چیز مکتوب ہے، مقسوم ہے، مقدر ہے تو پھر تدبیر کرنے کی کیا ضرورت ہے. اور دلیل میں ابو تمیم جیشانی سے مروی ایک روایت پیش کرتے ہیں جسے امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ کتاب الزہد کے اندر لائے ہیں. اس روایت کے اندر ان کا جو نقطۂ استدلال تھا ہم نے اس کا جواب آپ کے سامنے پیش کر دیا. آئیے حقیقت کیا ہے اور تدبیر کی کیا اہمیت ہے ایک حدیث کی روشنی میں جان لیں. حدیث اس طرح: وعن ابن ابی خزامت عن ابیہ قال ان رجلا اتى النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال ارائیت رقا نسترقیہ و دواء نتداوى بہ و تقات ان تقیہ حل ترد من قدر اللہ شیئا قال ہی من قدر اللہ. رواہ الترمذی فی کتاب القدر. حضرت ابن ابی خزامہ اپنے باپ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور یہ کہا کہ اے اللہ کے رسول، ہم جب بیمار ہوتے ہیں تو بیمار کے اوپر کچھ دعائیں پڑھ کر کے پھونکتے ہیں، وہ دوا ان تداوا بھی، اور جب بیمار ہوتے ہیں تو طبیب کے پاس، ڈاکٹر کے پاس دوا لینے کے لیے جاتے ہیں. وہ تقات ان تقیہ، اور اسی طریقے سے بیماری سے بچنے کے لیے یا بیماری کو دور کرنے کے لیے ہم کچھ احتیاطی تدابیر اختیار کرتے ہیں. تو اے اللہ کے رسول، کیا یہ تقدیر کے خلاف ہے؟ اس لیے کہ یہ ساری چیزیں تو تدبیر سے تعلق رکھتی ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہی من قدر اللہ، یعنی یہ تدبیر بھی در حقیقت تقدیر میں ہے. ناظرین کرام ایک بات واضح طور پر یہ معلوم ہوئی کہ
تدبیر اختیار کرنا بھی تقدیر میں داخل ہے، یعنی بندہ پہلے عمل کرے، عمل کے نتیجے کو، عمل کے ثمرے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے اوپر چھوڑ دے، اسی کو توکل کہتے ہیں اور اسی کو تقدیر پر ایمان کہتے ہیں۔ اس سلسلے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک عمل ہمیں ملتا ہے جسے ابن جریر طبری نے نقل کیا ہے، وہ اثر اس طرح: وان ابی عثمان النہدی عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال وہو یطوف بالبیت ویبکی اللہم ان کنت کتبت علی شقوتا او ذنبا فمحہ فانک تمحو ما تشاء وتثبت وعندک ام الکتاب۔ ابن جریر طبری نے یہ واقعہ نقل کیا ہے، حضرت ابو عثمان نہدی یہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دیکھا کہ وہ خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں اور زارو قطار رو رہے ہیں اور یہ دعا کر رہے ہیں، خانہ کعبہ کا طواف کر رہے ہیں اور رو رہے ہیں اور یہ دعا کر رہے ہیں، اللہم ان کنت کتبت علی شقوتا او ذنبا فمحو، اے اللہ اگر تو نے میری تقدیر میں بدبختی لکھ دی ہے یا گناہ لکھ دیے ہیں تو اے اللہ اس بدبختی کو مٹا دے، اسی طریقے سے کوئی گناہ لکھ دیا ہے تو اس گناہ کو مٹا دے۔ فَإِنَّكَ تَمْحُو مَا تَشَاءُ وَتُثْبِتُ، اس لیے کہ جس چیز کو تو چاہتا ہے مٹا دیتا ہے اور جس چیز کو تو چاہتا ہے باقی رکھتا ہے۔ وَعِنْدَكَ أُمُّ الْكِتَابِ، تیرے پاس تو ام الکتاب ہے۔ اس اثر سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ اگر کوئی چیز مقدر ہے، اگر کسی چیز کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے لکھ دیا ہے تو وہ مٹا بھی سکتا ہے۔ یہاں رک کر کے ناظرین کرام ایک دقیق مسئلہ یہ جان لے کہ تقدیر دو طریقے کی ہوتی ہے، ایک تقدیر مبرم اور ایک تقدیر معلق۔ تو وہ تقدیر جو ما کان معلقاً، جو معلق ہوتی ہے، تو اجید عند وجود سبب، اگر کسی سبب کے اوپر وہ معلق ہے تو جب سبب پایا جائے گا وہ چیز وجود میں آ جائے گی۔ مثلاً اللہ تبارک و تعالی نے تقدیر میں یہ لکھ دیا ہے کہ فلاں بندے کو یہ چیز حاصل ہوگی اگر وہ یہ نیکی کرے گا، اگر اللہ نے بندے کو وہ چیز دینے کا ارادہ فرمایا ہے اور اسے کسی نیکی کے اوپر معلق کر دیا ہے، بندہ وہ نیکی کرے گا تو وہ چیز اسے مل جائے گی اور اگر نہیں کرے گا تو وہ چیز اسے نہیں ملے گی۔ یہ تو تقدیر معلق ہے۔ اور دوسری چیز تقدیر مبرم، ما کان غیر معلق تو یقو ما وقت ہی لا یتقدم ولا یتاخر، اور ایک تقدیر ہے جو ٹلتی نہیں، جو کسی سبب پر معلق نہیں ہوتی، وہ اپنے وقت کے اوپر واقع ہو جاتی ہے، اس میں تقدیم و تاخیر نہیں ہوتی، لا یتقدم ولا یتاخر۔ ناظرین اکرام، اب ایک بہت ہی اہم سوال کا جواب ہم آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتے ہیں۔ ایک حدیث پاک سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ بندہ اچھے اعمال کرتا رہتا ہے کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ جنت کے قریب پہنچ جاتا ہے، لیکن تقدیر اس کے اوپر غالب آ جاتی ہے، وہ جہنم میں چلا جاتا ہے۔ اور ایک آدمی زندگی بھر جہنمیوں کے عمل کرتا رہتا ہے، یہاں تک کہ وہ جہنم کے قریب پہنچ جاتا ہے، مگر تقدیر غالب آتی ہے اور وہ جنت میں چلا جاتا ہے۔ تو اس حدیث پاک کا کیا مطلب ہے؟ آئیے پہلے وہ حدیث دیکھتے ہیں۔ حدیث اس طرح: وعن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہو الصادق المصدوق قال ان احدکم یجمع فی بطن امہ 40 یوما ثم یکون فی ذالک علقۃ مثل ذالک ثم یکون فی ذالک مزغۃ مثل ذالک ثم یرسل الملک فینفخ فیہ الروح ویؤمر بأربع کلمات بکتب رزقه وعمله وأجله وشقي وسعيد فوالذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها رواه مسلم في كتاب القدر۔ حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ اس حدیث کو کتاب التقدیر کے اندر لائے ہیں، راوی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔
حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم سے بیان کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صادق اور مصدوق ہیں کہ ایک شخص اپنی ماں کے پیٹ میں 40 دن تک خون کی شکل میں رہتا ہے، پھر 40 دن تک علقہ کی شکل میں رہتا ہے، جمے ہوئے خون کی شکل میں رہتا ہے، پھر 40 دن لوتھڑے کی شکل میں رہتا ہے۔ اس طرح جب یہ معاملہ اس کے اوپر گزر جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی طرف ایک فرشتے کو بھیجتا ہے، پھر اس کے اندر وہ روح پھونکتا ہے، یعنی 4 مہینہ گزر جانے کے بعد اللہ تبارک و تعالی پیٹ کے اندر موجود بچے کے اندر فرشتے کے ذریعے روح ڈلوا دیتا ہے۔ اسی وجہ سے علامہ البانی نے یہ مسئلہ بیان کیا ہے کہ اگر 4 مہینے کے بعد کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو ساقط بچہ ہی پیدا کیوں نہ ہو، نہلایا جائے گا، کفنایا جائے گا اور اس کی نماز جنازہ پڑھی جائے گی اور دفنایا جائے گا، لیکن اگر 4 مہینہ گزرنے سے پہلے اگر بچہ پیدا ہو جاتا ہے تو اس کے اوپر نماز جنازہ نہیں ہے، اس کو کسی بھی طریقے سے کپڑے وغیرہ میں لپیٹ کر کے دفن کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ روح ڈالنے کے بعد فرشتے سے یہ کہتا ہے کہ 4 چیزیں اس کے بارے میں لکھ لے، ایک تو اس کا رزق لکھ لے، اسے کتنا رزق ملنے والا ہے، اسی طریقے سے یہ کون سے کام کرے گا اس کا عمل لکھ لے، پھر اس کے بعد اس کی مدت حیات کیا ہے یہ بھی لکھ لے، اور آخر میں یہ لکھ لے کہ یہ نیک بخت ہوگا کہ بدبخت ہوگا۔ اور آپ نے اس طرح فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، ایک آدمی جنتیوں کے عمل کرتا رہتا ہے اور جنتیوں کے عمل کرتے کرتے وہ جنت کے قریب پہنچ جاتا ہے لیکن تقدیر اس کے اوپر غالب آ جاتی ہے، وہ جہنم میں پہنچ جاتا ہے، اور ایک آدمی زندگی بھر جہنمیوں کے عمل کرتا رہتا ہے یہاں تک کہ اس کے درمیان اور جہنم کے درمیان ایک ذرا کا فاصلہ رہ جاتا ہے اور تقدیر اس کے اوپر غالب آ جاتی ہے اور وہ جنتیوں کے عمل کرتا رہتا ہے اور جنت میں پہنچ جاتا ہے۔ ناظرین کرام، اس سے تو یہ پتا چلا کہ آدمی کی تقدیر میں لکھا ہوا ہے کہ یہ جہنم میں جائے گا، آدمی کی تقدیر میں لکھا ہوا ہے جنت میں جائے گا، تو انسان مجبور محض ہوا، اس کا کیا مطلب ہے؟ یہاں وقت ہو گیا ہے ایک چھوٹے سے بریک کا، جلد ہی انشاءاللہ اس عنوان کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوتے ہیں۔ ناظرین کرام، حدیث عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ معلوم نہیں ہوتا کہ آدمی مقدر کی وجہ سے جنت یا جہنم میں جائے گا، بلکہ اس حدیث سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اعتبار آخر کا ہے، اگر آدمی مرنے سے پہلے جنتیوں کے عمل کرتا ہے تو وہ جنت میں جائے گا، اور اگر آخر حیات کے اندر جہنمیوں کے عمل کرتا ہے اور جہنمیوں کے عمل پر اس کی موت ہوتی ہے تو وہ جہنم کے اندر جائے گا، جیسا کہ حدیث معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں یہی بات کہی گئی ہے، جسے امام ابی داؤد کتاب الجنائز میں لائے ہیں۔ روایت اس طرح، وام معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، رواہ ابو داؤد فی کتاب الجنائز۔ حضرت معاذ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس آدمی کا آخری کلام لا الہ الا اللہ ہو وہ آدمی جنت میں جائے گا۔ یہاں ٹھہر کر کے ایک اور سوال کا جواب لے لیں۔ سوال یہ ہے کہ جن لوگوں کے پاس اللہ کا پیغام نہیں پہنچا یا انہوں نے اللہ کے پیغام کو نہیں سنا اور اسی طریقے سے ان کا انتقال ہو گیا، تو ان کے بارے میں شریعت کیا کہتی ہے؟ اور اللہ تبارک و تعالی نے تو سورہ بنی اسرائیل کے اندر ارشاد فرمایا وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا، ہم کسی کو عذاب نہیں دیتے جب تک کہ ہم اس کے پاس کسی پیغمبر کو نہ بھیج دیں۔ تو اب جن کے پاس پیغام پہنچا ہی نہیں تو ان کے بارے میں، جنت یا دوزخ کے بارے میں شریعت کیا کہتی ہے؟ تو آئیے ایک حدیث پاک جسے امام ابن حبان رحمہ اللہ صحیح ابن حبان کے اندر لائے ہیں وہ آپ کے سامنے پیش کر دوں۔ حدیث اس طرح، وعن الاسود ابن سرین رضی اللہ تعالیٰ عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اربعۃ یحتجون یوم القیامہ رجل اصم ورجل احمق ورجل حرم ورجل مات فی الفترہ فاما الاصم فیقول یا ربی لقد جاء الاسلام وما اسمع شیئا واما الاحمق فیقول ربی قد جاء الاسلام
والصبيان يخزفونني بالبعر وأما الهرم فيقول رب لقد جاء الإسلام وما أعقل وأما الذي مات في الفترة فيقول ربي ما أتاني لك رسول فيأخذ مواثيقهم ليعطينه ثم يرسل رسولا أن ادخلوا النار فوالذي نفسي بيده لو دخلوها كانت عليهم بردا وسلاما رواه ابن حبان في صحیحه وقال الالباني هذا حدیث صحیح. حضرت اسود ابن سری فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ چار آدمی ایسے ہوں گے کہ جن کا ٹیسٹ میدان حشر کے اندر لیا جائے گا. ایک تو بہرا ہوگا, وہ یہ کہے گا کہ اے میرے معبود تیرا پیغام میرے پاس آیا لیکن میں تو بہرا تھا, میں نے سنا ہی نہیں. اور پھر پاگل یہ کہے گا کہ اے اللہ, اے میرے رب, تیرا پیغام میرے پاس آیا لیکن میں تو پاگل تھا, اس وقت بچے میرے اوپر میگنیاں پھینک کر کے مارا کرتے تھے. اور انتہائی بوڑھا آدمی جس کی عقل چلی گئی ہو وہ یہ کہے گا کہ اے میرے رب, تیرا پیغام اسلام میرے پاس آیا لیکن میرے پاس تو عقل ہی نہیں تھی. اور وہ آدمی جو فطرت میں مر گیا, فطرت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دو رسولوں کے درمیان کا وقفہ, وہ آدمی یہ بولے گا کہ میرے پاس تو کوئی رسول ہی نہیں آیا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان سے عہد لے گا, پھر ان کی طرف ایک رسول بھیجے گا اور وہ رسول ان سے یہ کہے گا کہ یہ سامنے جلتی ہوئی آگ ہے, اس کے اندر کود پڑو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس وقت جو لوگ اس وقت کے رسول کو, جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ رسول بنا کر کے بھیجے گا, اس کی بات مان کر کے اگر آگ میں کود پڑیں گے تو اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, وہ آگ ان کے اوپر ٹھنڈی اور سلامتی والی بن جائے گی. تو ناظرین کرام, یہ اس شبہ کا جواب ملا اس حدیث پاک کے اندر کہ جن کے پاس پیغام نہیں پہنچا, جن لوگوں نے پیغام نہیں سنا یا پیغام کو سمجھنے کے قابل نہیں تھے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ میدان حشر کے اندر ان کا ایک ٹیسٹ لے گا. اسی طریقے سے وہ بچے جو ان لوگوں کے ہاں پیدا ہوئے جو مسلمان نہیں تھے, ان کے بارے میں شریعت کیا کہتی ہے, اس سلسلے میں حضرت امام طبرانی رحمہ اللہ موجم الاوسط کے اندر ایک حدیث پاک حضرت انس سے لائے ہیں, وہ پیش کر دینا ضروری سمجھتا ہوں. حدیث اس طرح, وان انس رضی اللہ تعالی عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال اولاد المشرکین خدم اہل الجنہ, رواہ الطبرانی فی المعجم الاوسط. حضرت امام طبرانی اس حدیث کو موجم الاوسط کے اندر لائے ہیں, راوی حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شرک کرنے والوں کی اولاد یا جنہوں نے مذہب اسلام کو قبول نہیں کیا ہے ان کی اولاد یہ جنتیوں کے, مسلمان جنتیوں کے خادم ہوں گے. یہ حدیث پاک بتا رہی ہے کہ بچے کسی کے ہاں بھی پیدا ہوں, کسی بھی مذہب کے ماننے والے ہی کے ہاں پیدا ہوں, اللہ تبارک و تعالی انہیں جنت میں ڈالے گا, اس لیے کہ ان کی پیدائش فطرت کے اوپر ہوئی تھی. اور دلیل کے طور پر وہ حدیث پاک بھی اپنے سامنے رکھ لیں جسے امام بخاری رحمت اللہ علیہ کتاب الجنائز کے اندر لائے ہیں. روایت اس طرح, وعن ابی حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما من مولود الا یولد علی الفطرہ فابواہ یحودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ کما تنتج البہیمۃ بہیمۃ جمع هل تحسون فیہا من جدع ثم یقول ابو حریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فطرۃ اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل لخلق اللہ ذلک الدین القیم, رواہ البخاری فی کتاب الجنائز. حضرت امام بخاری حدیث پاک کو ایسے کتاب الجنائز کے اندر لائے ہیں, راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے, ماحول اس کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے اور جو ماحول ہوتا ہے اسی ماحول میں وہ ڈھل جاتا ہے. اگر ماں باپ یہودی ہیں تو اسے یہودی بنا دیتے ہیں, اگر ماں باپ نصرانی ہیں تو اس کو نصرانی بنا دیتے ہیں, ماں باپ مجوسی ہیں تو اس کو مجوسی بنا دیتے ہیں. کیا تم نے نہیں دیکھا کہ ایک جانور کا بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو بالکل صحیح سالم ہوتا ہے, کان جو کاٹا جاتا ہے وہ بعد میں کاٹا جاتا ہے, یعنی صحیح سالم پیدا ہوتا ہے, عیب بعد میں آتا ہے. ایسے ہی ہر بچہ فطرت پر پیدا ہوتا ہے, شرک اور کفر بعد میں اختیار کرتا ہے. اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ روم کی اس آیت کریمہ سے استدلال فرمایا ثم یقول ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا لا تبدیل الخلق اللہ, یہ وہی فطرت ہے جس کے اوپر اللہ تبارک و تعالی نے تمام انسانوں کو پیدا فرمایا ہے اور یہی سیدھی راہ ہے. تو گویا ان دو احادیث کے اندر یہ بات موجود ہے کہ اگر کوئی بچہ کسی بھی مذہب کے ماننے والے کے ہاں پیدا ہو
اور جوانی کی دہلیز پر قدم رکھنے سے پہلے ہی اس کا انتقال ہو جائے تو وہ جنت میں جائے گا، اس لیے کہ اس کی پیدائش فطرت کے اوپر ہوئی۔ ناظرین کرام، آخری نقطہ یہ کہ کیا آدمی اپنی برائی کے اوپر، اپنے برے عمل کے اوپر تقدیر سے احتجاج کر سکتا ہے، تقدیر کی دلیل لا سکتا ہے؟ سب سے پہلے ہم وہ حدیث پیش کر دیں جس کے اندر یہ بات کہی گئی ہے۔ حدیث اس طرح: ان عبید ابن عبد الرحمن ان ابا ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احتج آدم موسیٰ فقال له موسیٰ انت آدم الذی اخرجتک خطیئتک من الجنہ فقال له آدم انت موسیٰ الذی اصطفاک اللہ اصطفاک برسالاتہ وبکلامہ ثم تلومنی علی امر قدر علی قبل ان اخلق فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فحج آدم موسیٰ۔ رواہ البخاری فی کتاب احادیث الانبیاء۔ حضرت امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ اس حدیث پاک کو ایسے ہی کتاب و احادیث الانبیاء کے اندر لائے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ عالم مثال میں یا عالم برزخ میں حضرت آدم اور موسیٰ کے درمیان بحث ہوئی۔ حضرت موسیٰ نے حضرت آدم سے کہا، اچھا آپ ہی وہ آدم ہیں جن کی غلطی کی وجہ سے ہم لوگوں کو جنت سے نکلنا پڑا اور دھکے کھاتے پھر رہے ہیں، آپ نے اگر غلطی نہ کی ہوتی تو ہم جنت سے نہ نکالے جاتے، ہم سب جنت ہی کے اندر ہوتے۔ تو حضرت آدم علیہ السلام نے کہا، کیا تم وہی موسیٰ ہو نا جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیغام کے لیے منتخب کیا اور اللہ تعالیٰ نے جس سے کلام کیا؟ کہا کہ ہاں میں وہی ہوں۔ تو حضرت آدم نے کہا، پھر مجھے ایسی بات پر کیوں ملامت کرتے ہو جو میری تقدیر میں میری پیدائش سے پہلے ہی لکھ دیا گیا تھا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس طریقے سے حضرت آدم علیہ السلام موسیٰ کے اوپر غالب آ گئے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس طریقے سے تو ہر آدمی اپنی برائی کے اوپر تقدیر کو دلیل بنا لے گا اور کہہ دے گا میں یہ برائی اس وجہ سے کر رہا ہوں کہ میری تقدیر میں لکھا ہوا تھا۔ ناظرین اکرام، یہاں نکتہ یہ ہے کہ کوئی آدمی اگر نادانستہ کوئی غلطی کر جائے تو وہ اپنی تقدیر سے احتجاج کر سکتا ہے، اور دوسری صورت اگر آدمی گناہ کرنے کے بعد گناہ سے تائب ہو جائے، گناہ پر شرمسار ہو جائے اور بعد میں اسے کوئی اس گناہ کے اوپر ملامت کرے تو تقدیر میں لکھا ہوا تھا، اس وجہ سے مجھ سے وہ گناہ سرزد ہو گیا۔ تو نادانستہ طور پر اگر خطا ہو گئی ہو تو وہ تقدیر سے احتجاج کر سکتا ہے، اور اگر دانستہ بھی اس نے گناہ کیے مگر اس گناہ کے اوپر وہ شرمسار ہوا اور تائب ہوا اس کے بعد کوئی ملامت کرتا ہے تو آدمی احتجاج بالقدر کر سکتا ہے۔ لیکن ایک آدمی برائیوں میں سر سے پیر تک ملوث ہے، سر سے پیر تک غرق ہے، اور اس سے یہ کہا جائے کہ بھائی تم گناہ کیوں کر رہے ہو، تم نماز کیوں نہیں پڑھ رہے، تم روزہ کیوں نہیں رکھ رہے، تم برائیوں میں سر سے پیر تک کیوں غرق ہو، اب وہ آدمی تقدیر سے احتجاج کرے کہ میری تقدیر میں ایسا لکھا ہوا ہے، اس وجہ سے میں ایسا کر رہا ہوں، تو اس وقت تقدیر سے احتجاج جائز نہیں ہے۔ اور ناظرین اکرام، یہ بہت ہی اہم بات تھی جو آپ کے سامنے پیش کی گئی۔ اب آخری بات یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی مرضی کے بغیر، اس کی مشیت کے بغیر کوئی کام ہوتا ہے؟ اگر بندہ اچھا کام کرتا ہے تو اس کی مشیت سے ہوتا ہے، برا کام کرتا ہے تو اس کی مشیت سے ہوتا ہے؟ کوئی کام ایسا ہے جو اس کی مشیت کے بغیر ہو؟ تو انسان سے جو بھی عمل ہوتا ہے اس کی مشیت کے تحت ہوتا ہے۔ جواب اس کا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کی مشیت یہ ہوئی کہ انسان اپنے اختیار سے اچھا یا برا کام کرے، تو اگر انسان اپنے اختیار سے اچھا برا نہیں کرے گا تو یہ اللہ کی مشیت کے خلاف ہوا۔ جملہ پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالی کی مشیت ہی سے سب کچھ ہوتا ہے، لیکن اللہ کی مشیت یہ ہوئی کہ انسان اپنے اختیار سے اچھا برا کرے، تو اچھا برا انسان جو کچھ کر رہا ہے اپنے اختیار سے کر رہا ہے اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مشیت ہے، لہذا اس میں تقدیر سے احتجاج درست نہیں ہے، انسان جو کرتا ہے اپنے عملوں کا خود ذمہ دار ہے۔ ناظرین اکرام، یہ موضوع یہیں پر تمام ہوتا ہے، ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔